أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقیر محمد مسعودی درس قرآت کے نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آئیے نئے سبق کی طرف چلتے ہیں. اللہ اکبر. جیسا کہ آج کل ہم مدات کا بیان پڑھ رہے ہیں, مدات کا بیان. کل ہم نے, گزشتہ سبق میں ہم نے مدات کا بیان پڑھا تھا اور اس میں ہم نے تھوڑی سی تفصیل بیان کی تھی, تو آج دوبارہ اس سبق کو ہم اس سبق کا اعادہ کرتے ہیں. آج سب ذرا پڑھیے. حافظ عمر صاحب بھی آ گئے ہیں. جی کر صاحب. ٹھیک ہے حافظ صاحب, آپ پڑھیے مدات کا بیان. جی مدات کا بیان. مد کا معنی ہے درازی چاہنا. حروف مدہ یا محل مد. الف ساکن ما قبل مفتو, مثلا حساب. یعنی تین حروف مدہ میں پہلا الف آپ نے بیان کیا ہے, اب دوسرے نمبر پر واو ساکن, واو مدہ کو بیان کر. واو مدہ کسے کہتے ہیں؟ واو ساکن ما قبل مضموم, مثلا ينفقون. تیسری مد ہے یا مدہ, اس کی تعریف کیجیے. یا ساکن ما قبل مکسور, مثلا نستعین. اچھا اب اس میں یہ ہے کہ ان کی مقدار ذاتی طور پر, ان کے اندر جو ہے طبی ذاتی اصلی مقدار, وہ ایک الف ہے, نہ ایک الف سے کم نہ ایک الف سے زیادہ. ایک الف ہوتا ہے, ہم جتنے بھی یہ ہم حروف ہجا کسی بھی زبان کے ہوں, ان کی جو لمٹ ہوتی ہے وہ ایک الف ہوتی ہے. مثلا اے ٹھیک ہے, اور ہم ویسے طبی طور پر جو بولتے ہیں بابا آ جا دا دا, یہ سارے جو ہیں یہ حروف, یہ ایک الف کی مقدار ہے. اور ایک الف کی مقدار سے اس وقت اس کی مقدار بڑھتی ہے ایک الف سے, جب ان کے بعد سبب مد آ جائیں. محل مد تین آپ پڑھے ہیں, الف واو یا. اب حاجی غزنفر صاحب آپ بتائیں کہ اگر الف واو یا حروف مدہ کے بعد سبب مد کیا ہیں اور وہ کیا شکلیں بنیں گی؟ سبب مد نمبر ایک حمزہ ہے, الف زبر والا یا بشکل حمزہ, دونوں شکلیں. یہ سبب مد دو شکلیں, الف زبر زیر پیش والا یا حمزہ کی جو ہمارے ہاں یہ شکل ایک مشہور ہے. ٹھیک ہے نمبر دو سکون ہے. سکون بھی دو طرح کا ہے, ایک جزم ہوتی ہے اور جو شد ہے اس کو بھی ہم سکون میں ہی شامل کریں گے. تو جب حروف مدہ کے بعد حمزہ آ جائے الف کی شکل کا, یا یہ جو ہمارے ہاں رائج ہے اس شکل کا, یا سکون آ جائے جزم کی شکل میں یا شد کی شکل میں, تو پھر اس کی مقدار بڑھ جاتی ہے. تو مقدار کی تین مقداریں ہمارے یہاں بھی تو ایسے ہی ہے نا, سب سے بڑا سائز ہوتا ہے اس کو لارج کہتے ہیں, اس سے جو درمیان والا ہے اس کو میڈیم کہتے ہیں, جو سب سے چھوٹا ہے اس کو سمال کہتے ہیں, لمبا درمیانہ اور چھوٹا. راجہ صاحب آپ پڑھیے مقدار مد تینوں جو ہیں. مقدار مد نمبر ایک طول چار یا پانچ الف. اچھا یہ چار تو ہوا نا, یہ پانچ الف بعض بزرگ کہتے ہیں کہ چار میں الف مد اصلی بھی شامل کرو تو پھر پانچ ہو جاتی ہے. بعض کہتے ہیں کہ نہیں وہ چار کے اندر مد اصلی شامل ہے, اگر چار کے اندر مد اصلی شامل ہے تو ان کے نزدیک چار ہی ہے, اور جو کہتے ہیں کہ مد اصلی علیحدہ ہے اس کے اندر ویسے بھی تو تھی نا, چار گنا اور بنانا ہے تو پھر پانچ الف ہو جائے گا. نمبر دو کیا ہے؟ نمبر دو توسط
दो या अढ़ाई, तवस्सुत दो अढ़ाई या चार, तलफ्फुज़ सही अदा करें, तवस्सुत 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 नहीं कहना, सीन के ऊपर पेश होती है, तवस्सुत तवस्सुत जी तवस्सुत, ये हाँ दो अलिफ ढाई, और अगर इसमें इसमें अगर वो असली को भी शामिल कर दें तो वो कहते हैं चार अलिफ से ज्यादा नहीं करें, अगर यहाँ पर पांच होगी तूल में तो यहाँ पर चार तक जा सकते हैं, लेकिन अगर तूल में चार रहेगी तो यहाँ पर फिर ढाई से आगे नहीं जाना, और कसर शमाल वो एक ही अलिफ है, ठीक है जी। तो आइए अब आगे चलते हैं, इब्तदाअन मद की दो अकसाम हैं। हाँ भाई अब्दुल मन्नान आप 5 मिनट बेटा लेट से लेट आए हैं, 6 मिनट टाइम से आया कीजिए, हाँ पढ़िए इब्तदाअन मद की दो अकसाम हैं। इब्तदाअन मद की दो अकसाम हैं, मद असली तबई नंबर और मद नंबर बोलिए, नंबर बोलिए नंबर एक, मद असली तबई, नंबर दो मद फरई। अच्छा मद असली कहते हैं कि जो उसके बाद सबब मद ना हो, हमदा या सुकून ना हो, मसलन जैसे हम कहते हैं बा बा आ जा, कुरान पाक अगर पढ़ें तो उसमें आएगा आलमीन आला, ठीक है ना, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम यौमिद्दीन इयाक, ये देखें ये अलिफ है ना, इयाक नस्तईन, तो ये मद असली है, लेकिन अगर इनके बाद हमदा ये सुकून आ जाए तो फिर वो उसकी 9 किस्में बनती हैं, उन किस्मों को मद्दाते फरई कहते हैं, ठीक है। अब आइए मद असली तभी किसे कहते हैं, पढ़िए बोलिए मद असली तभी किसे कहते हैं, बोलिए मद असली तभी यानी महल मद के बाब सबब ना हो, सबब मद ना हो यानी हमजा या सुकून ना हो, उसकी ये तीनों मसाले आ गई, अला कुलूबिहिम, बोलिए अला कुलूबिहिम वमा हुम क़ीला लहुम। अब देखिए ना अला के बाद ना हमजा है ना सुकून है, तो आपने इसको लंबा नहीं किया, कुलू को भी आपने लंबा नहीं किया, वमा हुम के मा में अलिफ को भी लंबा नहीं किया, क़ीला लहुम के या को भी लंबा नहीं किया, तो मकदार कितनी हो गई, कसर। कसर किसको कहते हैं, एक अलिफ को, यानी सिर्फ एक अलिफ, कसर किसका नाम है, मद की कौन सी लिमट का, एक अलिफ का, ठीक है। अब आइए मद फरई बोलिए, मद फरई महल मद के बाब सबब मद यानी हमजा या सुकून हो, मसलन हाँ अब देखिए हमजा आ गया ना, ये ऊपर ये आप देख रहे हैं कि ये उन्होंने बड़ी मद का साइन भी दे दिया, ये बड़ी मद का साइन है, और ये जो है ना ये छोटी मद का साइन है फी के ऊपर। अब इसको आप इस तरह पढ़ेंगे, ढाई से तीन अलफ, अगर मद असली को अलहदा शामिल करें तो फिर चार अलफ तक जा सकते, चार से नहीं बढ़ानी, अगर तूल में अगर पांच करेंगे तो ये है आगे। अच्छा हमजा बशकल हमजा या हमजा बशकल अलिफ, फी अनफुसिकुम, और ये आगे है हरफ मद है अलिफ जबर अलिफ आ, एक हमजा है और एक अलिफ है, ये अलिफ हमजा और ये जो ऊपर खड़ा जबर है ये अलिफ मद्दा, अलिफ जबर अलिफ आ या अलिफ खड़ी जबर आ, लाम मौकूफ, लाम के ऊपर जज्म आ गई, तो आना बोलिए अब्दुल मन्नान बोलिए, फी अनफुसिकुम आना, इसकी 9 अकसाम है, मद फरई की कितनी अकसाम है, 9, ये 9 मदे आपने अभी पढ़नी है। आइए अब हम मद्दात फरई की तफसील पढ़ते हैं, सबसे पहली जो मद है हाफिज उमर, इसका नाम है मद मुनफसिल, क्या नाम है, मद मुनफसिल जी, तो ये पढ़िए जरा मद मुनफसिल किसे कहते हैं,
جی حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے لفظ میں ہو ایسا حمزہ یعنی الف زبر زیر پیش والا الف کی شکل میں یہ دیکھیے یہ آ گیا وما انزل یہ دیکھیے یہ الف ہے نا اس کے اوپر پیش آ گئی اب ہم نے ما کو لمبا کرنا ہے وما اس کو منفصل اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ما علیحدہ لفظ ہے انزل علیحدہ لفظ ہے تو حرف مدہ سے جو الف سبب مد ہے وہ فاصلے پر ہے کیونکہ الف پچھلے حرف کے ساتھ ہے لفظ کے ساتھ ہے اور سبب مد ان ضلع کا الف جو ہے وہ اگلے حمزہ جو ہے وہ ان ضلع کے ساتھ ہے یہ فاصلے پر ہے لہذا نام ہو گیا مد منفصل اسی طرح علیحدہ ہے یا زبر الف یا علیحدہ لفظ ہے اور ایوہا علیحدہ ہے تو یہ عموماً الف کی شکل کا ہوتا ہے یہ بھی مد منفصل ہے یا ایوہا سمجھا گئی اس کی مقدار کتنی ہے توسط ہے مد منفصل کی مقدار کتنی ہے توسط ہے اس کو قصر بھی جائز ہے یعنی ایک الف بھی کر سکتے ہیں اور دو ڈھائی الف بھی کر سکتے ہیں لیکن ایک ذہن میں رکھیے گا یہ جو میں بات کرنے والا ہوں کہ اگر آپ نے تلاوت میں ایک جگہ منفصل میں قصر کو اختیار کیا ہے تو دوسری جگہ پر بھی قصر ہی کو اختیار کرنا ہے یہ نہیں ہے کہ ایک جگہ ڈھائی الف کر لی ایک جگہ ایک الف کر لی ایسا نہیں ہوگا آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس میں چونکہ دو جائز ہیں قصر بھی جائز ہے توسط بھی جائز ہے تو میں نے کون سا جو ہے وہ اختیار کرنا ہے اگر قصر اختیار کرنا ہے پھر سب جگہ قصر ہے اگر توسط اختیار کرنا ہے سب جگہ توسط ہے سمجھا گئے یہ بات کیا جی صاحب جی جی اچھا مد متصل پڑھیے آپ ذرا جی نمبر دو مد متصل حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ کے ساتھ ملا ہوا ہو اور ایسا حمزہ بشکل حمزہ کی شکل کا ہوتا ہے ہاں مثلا آپ دیکھیے اکثر جگہ پر میری بات سنیں اکثر جگہ پر دو تین جگہ ایسی ہیں جیسے ہا الا یہ ہا علیحدہ الا علیحدہ ہے یہاں پر اس طرح کا حمزہ ڈلا ہوا ہے لیکن اکثر جگہ پر جو ہے نا وہ اسی طرح کا ہوتا ہے اب یہ دیکھیے یہ ایک ہی لفظ ہے ایک ہی لفظ ہے جا ملا ہوا ہے الف کے ساتھ یہ حمزہ جی کے ساتھ یہ حمزہ ملا ہوا ہے سو ان واو کے ساتھ یہ تینوں مثالیں آ گئیں تو کیونکہ یہ حمزہ اپنے حرف مدہ کے ساتھ ہی ہے متصل ہی ہے یعنی الف کے متصل ہی ہے تو اس مد کا نام ہو گیا مد متصل تو اس کی مقدار توسط ہے اس میں قصر جائز نہیں منفصل میں قصر جائز تھی توسط بھی اور قصر بھی دونوں تھی لیکن منفصل میں متصل میں صرف توسط ہے قصر جائز نہیں ہے اس لیے منفصل کا نام مد جائز بھی ہے اور متصل میں چونکہ ڈھائی الف تک یا تین الف تک ضرور کرنا ہے اس کا نام مد واجب بھی ہے سمجھا گئی جی بات کی آپ صاحب حضرات کو کوئسچن تو نہیں کرنا چاہتا نہیں آپ سب سمجھائیے بات کی جی کر سکتے ہیں مد متصل میں جی جی بولیے مد متصل میں صرف توسط ہے اور مد منفصل میں قصر بھی کر سکتے دونوں جائز توسط نہیں طول نہیں کر سکتے طول نہیں کر سکتے متصل میں ہاں نہیں کر سکتے طول نہیں کر سکتے توسط یا صرف توسط ہے متصل میں اور منفصل میں صرف قصر ہے اور مد لازم میں صرف طول ہے سمجھائی نا آگے آ رہی نا مد لازم مد لازم میں صرف طول ہے مد لازم کب ہوتی ہے اور کتنی قسمیں ہیں یہ آگے آ گیا ہے جی یہ دیکھیے یہ مد لازم کی چار قسمیں ہیں پڑھیے جی حافظ صاحب راجہ صاحب آپ پڑھیے مد لازم کی چار اقسام مد لازم کی چار اقسام مد لازم کی چار مد لا مد لازم زین کے زا کے نیچے زیر ہوتی ہے مد لازم کی چار اقسام
مد لازم کیونکہ قاری آپ چونکہ قاری بن رہے ہیں نا, تو آپ کی روز مرہ کی جو گفتگو ہے اس میں بھی کوشش کرنا چاہیے کہ تلفظ وہاں پر بھی ہاتھ سے نہ جائے, ٹھیک ہے جی. پھر عادت پڑ جاتی ہے نا قرآن, پھر جب عام گفتگو میں بندے کا تلفظ صحیح ہوگا تو پھر قرآن کریم میں تو غلطی کی گنجائش نہیں ہوتی نا. تو مد لازم حرفی مخفف یہ ہے پہلی مد کا نام, مد لازم حرفی مخفف بولیے. مد لازم حرفی مخفف محلے مد, یعنی مد کی جگہ, میری سن لیجیے, مد کی جگہ حروف مقطعات میں واقع ہو. حروف مقطعات ہیں الف لام, یہ دیکھیے لام کے اوپر آ گئی نا لام, یہ مد آ گئی. میم جی, اسی طرح صاد, جو تین عرفی حروف ہوتی ہے نا حروف مقطعات میں, تین عرفی الف کو چھوڑ دیں, لام کتنے عرف ہیں, تین, لام الف میم, میم میں بھی تین, تو ان میں مد لازم ہوتی ہے. را میں دو ہیں اس میں نہیں ہوتی, ہا میں دو ہیں اس میں نہیں ہوتی, باقی جو تین عرفی ہیں ان میں مد لازم ہوتی ہے. تو ان کو مد لازم اس لیے کہتے ہیں, مد لازم حرفی مخفف میں لازم اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے بعد سکون لازمی ہوتا ہے. حرفی اس لیے کہتے ہیں کہ یہ حروف مقطعات میں واقع ہوتی ہیں, اور مخفف اس لیے کہتے ہیں کہ شد نہیں ہوتی بلکہ جزم ہوتی ہے. اب اس کی مثال آپ پڑھیے. ہاں پڑھیے حضرت صاحب. محل مد حروف مقطعات میں واقع ہو اور ان کے بعد سکون لازمی ہو جو حروف مدہ سے کبھی بھی جدا نہ ہو سکے. اب دیکھیے آپ پڑھتے ہیں قاف والقرآن المجید. قاف کا فا جو ہے اس کے اوپر کبھی زبر زیر پیش نہیں آ سکتی. اسی طرح نون والقلم, نون کی جو دوسرا نون ہے نون واو نون, اس کے اوپر کبھی حرکت نہیں آ سکتی, یعنی یہ سکون سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا. سمجھا گئی یہ بات کی؟ جی جی ماشاءاللہ. ہاں یہ ہے مد لازم حرفی مخف. دوسری مد ہے, ویسے تو لازم کی دوسری ہے لیکن مدات کے لحاظ سے نمبر چار ہے. حافظ صاحب آپ پڑھیے نمبر چار کیا نام ہے. جی مد لازم حرفی مثقل. مد لازم حرفی مثقل میم, ایسا ثقل سے ہے. ثقل کہتے ہیں مشکل کو. اچھا بس ثقل کہتے ہیں جو چیز پھنس کر نکلے. مثقل ہے مشکل سے, جب مشکل کام ہوتا ہے نا بڑا ثقل ہے یار یہ. اچھا حروف مدہ حروف مقطعات میں واقع ہو. بولیے. حروف مدہ حروف مقطعات میں واقع ہو اور اس کے بعد تشدید ہو. مثلاً اب دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں, مجھ سے سنیے بات. پہلے لام علیحدہ ہے, میم علیحدہ ہے, الف لام میم. اب میم کے بعد میم آ گئی ہے نا, لام کی میم اور میم کی پہلی میم. لام کی میم ساکن ہے, میم کی پہلی میم کے نیچے میم کی پہلی میم جو ہے اس کے نیچے زیر ہے. تو لام کی میم کا میم کی میم میں ادغام ہوا تو شد پیدا ہو گئی, لہذا یہاں پر غنہ کرنا پڑے گا. لام میم اور میم کے بعد پھر یا ہے اور پھر آگے میم ہے وہ ساکن ہے. تو لام کے الف میں مد ہے اور لام کا میم جب میم کی پہلی میم میں داخل ہوگا تو یہاں پہ غنہ ہوگا, اور میم کے بعد پھر یا ہے مدہ اور اس کے بعد پھر میم کے اوپر جزم ہے تو یہاں پر دو مدے ہو گئیں, ایک لام کے الف میں ایک میم کے میم یا میں, اور میم اور لام کا جو میم ہے آپ اسے جب ملیں گے تو ادغام ہوگا اور یہاں پر غنہ بھی ہوگا. اب سنیے
الف لام ميم. بوليه بوليه افصح الف لام ميم. جتنا لام کو لمبا کرنا ہے نا اتنا ہی میم کی یا کو لمبا کرنا ہے. تو اس کو کہتے ہیں توافق، یعنی آپس میں موافقت ہونی چاہیے. جتنی لمبی مد لام میں ہے اتنی ہی میم میں ہے. ٹھیک ہے، اب آئیے، یہ جو طا کے اوپر مد پڑی ہوئی ہے نا یہ غلط ہے، اس کے اوپر کھڑا زبر ہے طا، اس کو لمبا نہیں کرنا. سین کی سین زیر یا سین نون موقوف، نون ساکن ہے، تو یہاں پر مد بن گئی یائے مدہ کے بعد نون جو ہے وہ ساکن ہے، اور آگے میم نون میم کے اندر نون کا ادغام ہوگا تو میم پہ شادہ آ جائے گی، تو میم کے بعد جو یا ہے می اور پھر میم اگلی ساکن ہے، کھول کر جب پڑھیں گے تین حرفی ہے نا، تو یہاں پر ایک مد ہوگی سین کی یا میں، پھر میم میں غنہ ہوگا اور پھر میم کی یا میں ایک مد ہوگی. اب دیکھیے اب سب سمجھائی ہے جی گھر سر؟ ہاں پڑھیے پھر. نہیں، جتنا آپ نے سین کو لمبا کیا تھا میم کو اتنا لمبا نہیں کیا، برابر کرنا ہے. پھر پڑھیے توسین. نہیں، آپ بولیے عبد المنان، آپ سمجھتا نہیں ہے. توسین. نہیں نہیں نہیں، آپ تو بالکل بڑا غرق کر دیا آپ نے. اس کو اس سے زیادہ لمبا نہیں کرنا. اور آپ کی توجہ کدھر ہے؟ سبق پہ توجہ نہیں ہے، میں نے کتنی سمجھایا پھر آپ غلطی کر رہے ہیں. قاسم توجہ اندر رکھا کریں. جی قاسم. آپ کی آواز غائب ہو گئی ہے، مائک کا اپنے سامنے رکھے اپنے منہ کے، پھر پڑھیے آپ قا زیادہ لمبا کر رہے ہیں. قاسین قاسین، بس اتنا ہی، قاسین نہیں، تو جو کریں آپ پھر مائک علیحدہ کر دیا اپنے منہ سے، مائک اپنے اپنے پاس رکھے نا، پھر پڑھیے توسین. ہاں یہ اسے کہتے ہیں مد، یہ بڑی مد ہے، اس کو بڑی مد بھی کہتے ہیں، مد لازم بھی کہتے ہیں. اور یہ جو ابھی آج آپ نے دو پڑھی ہیں مد لازم، دو آگے ہیں وہ کل پڑھاؤں گا انشاءاللہ، تو ان کو کیا اس ان کے اندر طول ہے، تو مد منفصل میں توسط اور قصر، مد متصل میں صرف توسط، اور مد لازم کی جو مد لازم حرفی مخفف ہے اس میں طول، مد لازم حرفی مثقل اس میں بھی طول ہے. تو آج ہم نے چھ مدیں پڑھی ہیں. حاجی صاحب کون کون سی ہیں بولیے ذرا. جی مد منفصل، مد متصل، مد لازم مثقل، مد لازم حرفی مخفف، مد لازم حرفی مثقل. اچھا چاروں کی، یہ چار پڑی ہے نا، تو چاروں کی آپ بیان کیجئے مقدار. منفصل میں کتنی ہے؟ منفصل میں توسط اور قصر جائز ہے. ہاں اور متصل میں؟ متصل میں صرف توسط
اور مد لازم کی دونوں قسموں میں حرفی مثقل اور حرفی مخفف میں دونوں میں طول ہے چار یا پانچ الف کا. ہاں ہاں جی حافظ صاحب یہ آپ نے جس طرح لکھی ہوئی ہے نا تعریف عبد المنان آپ نے بھی اور حافظ صاحب آپ نے بھی جس طرح کتاب کے اوپر تجویدی گائیڈ میں ہوئی ہے آپ اسی طرح یاد کرنا ہے اور کل میں آپ سے دونوں سنوں گا باری بار. جی آپ ہم مشق کی طرف چلتے ہیں حیدر کی طرف چلتے ہیں. کل ہم پڑھا تھا آیت نمبر 32 تک, آج ہم اس سے آگے چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإذا جاءت الصاخة یوم یفر المرء من اخیه وابیه وصاحبتی وبنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی وجوہ یومئذ مسفرة ضاحکة مستبشرة ووجوہ یومئذ علیہا غبرة ترہقها قترة اولئک هم الکفرة الفجرة. جی اب دیکھیے فإذا یہ مد اصلی ہے, فإذا اس کے آگے چلیے جاء عبد المنان یہ کون سی مد ہے؟ جاء کی ہاں مد فرعی, فرعی کی کون سی قسم ہے جو چار پڑی ہیں آج؟ مد لازم حرف مثقل. نہیں آپ نے وہ نہیں ہے, جا کی بات کر رہے ہیں. نہیں میں جا کی بات کر رہا ہوں. عمر آپ بتائیں. ٹھیک ہے صاحب, مد متصل. ہاں حمزہ, حمزہ بشکل حمزہ ہے, یعنی حمزہ اور الف حروف مدہ ایک ہی لفظ میں ہیں, یہ مد متصل ہے. عبد المنان آپ کو نہیں پتا مد متصل کا؟ اچھا اب دیکھیے یہ صاخ یہ ہے مد لازم کلمی مثقل, یعنی لفظ میں واقع ہے حروف میں نہیں ہے, حرف مقطعات میں نہیں ہے. یہ بھی آپ نے پڑھی نہیں ہے مد, ٹھیک ہے کل پڑھیں گے یہ, اور بعد میں شد آ گئی ہے تو اس کا نام ہے مد لازم کلمی مثقل. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یوم. اچھا شأن, ٹھیک ہے جی. یہ اولئک عبد المنان یہ کون سی مد ہے؟ جی اولئک. ہاں یہ مد مد لازم عمر آپ بتائیں. جی کر سب یہ بھی متصل ہے. یہ دیکھو اس کے دماغ کو کیا ہو گیا, ابھی اوپر سے اس کو بتایا بھی ہے کہ یہ حمزہ اور حرف مدہ اور حمزہ ایک لفظ میں ہے, یہ الائکہ میں بھی وہی حمزہ ہے. قاری صاحب میرا نیٹ مسئلہ کر رہا ہے. کیا کیا کر رہا ہے؟ آج نیٹ کا مسئلہ ہو رہا ہے میرے نا ادھر. نہیں نیٹ دماغ کے دماغ زبان پہ اوپر تو نیٹ جو ہے نا وہ اثر انداز نہ ہوتا. تمہارا توجہ کسی اور طرف نہیں تمہاری توجہ سبق کی طرف نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. اپڑی اف سب فائدہ جا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اف سب اعوذ کی ذال کو آپ نے اعوذ کی ذال کو آپ نے زا پڑھ دیا ہے, سخت کر دیا, اس کو نرم کریں. اعوذ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإذا جاءت الصاخة یوم یفر المرء من اخیہ وأمه وأبیہ وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم
هم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. قرأ عبد المنان. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. राजा साहब आप पढ़िए यौम यफिरुल आयत नंबर ये साखा से आगे यौम यफिरुल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة يومئذ عليها غبرة ترحقها قطرة أولئك هم الكفرة الفجرة. ما شاء الله. حاج صاحب پڑھیے يوم يفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مبشرة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه
امه وابي. اگر آپ کا نیٹ صحیح نہیں ہے تو حافظ عمر آپ پڑھ لیں, آپ پڑھ لیں. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإذا جاءت الصاخة. نہیں, صا جا سے زیادہ ہے صا کی, جا میں توسط ہے, صاخة میں مد لازم ہے, طول ہے. ٹھہرو حافظ عمر آپ پڑھیں, اس کا نٹ صحیح نہیں ہے. حافظ عمر آپ پڑھیں. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَبَنِيهِ. دھیان سے. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. یہ اللہ تعالیٰ قیامت کا حال بیان کر رہا ہے کہ اس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا, ماں ماں بیٹے سے بھاگے گی, ماں بھاگے گی اولاد سے, باپ بھاگے گا اولاد سے, دوست بھاگیں گے, بنی ہی اللہ اکبر بیٹے بھاگیں گے اپنے بزرگوں سے. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. استغفر الله. جی پڑھیے. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. وجوه يومئذ مسفرة مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة. ترهقها قترة. ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك هم الكفرة الفجرة. رافر كريم. أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. کیا پوزیشن آپ کے نیٹ کی عبد المنان؟ قاری صاحب آپ صحیح ہو گئے. اچھا یہاں سے پڑھیں آپ پھر. وجوہ یومئذ مسفرة. پڑھیے یہاں سے, بلکہ پیچھے سے چلیں. لکل امرئ منہم, یہاں سے لے لیں, بلکہ اوپر سے لے لیں. یوم یفر سے مضمون اوپر سے چلتا ہے نا. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. شاباش شاباش, بہت اچھا, کھل کر پڑھو. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. آه ما شاء الله. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ٹھیک ہے ما شاء اللہ. ووجوه يومئذ عليها غبرة. یہ غنہ آپ نے چار الف کر دیا ہے, ایک الف ہوتا ہے غنہ. وَوُجُوهُ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ. پڑھیے. وَوُجُوهُ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ. ٹھیک ہے. ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. عبد المنان, دل جب بھی پڑھنے بیٹھو نا بیٹا, دل سے بیٹھا کرو. اچھا دنیا کے, ہاں جب قرآن کریم سے محبت پیدا کرو گے, اپنا اس کو اپنا زندگی کا مطمع نظر اسی کو بنا لو. جب تم نے قرآن کریم کو اپنا ساتھی بنا لیا تو رب تمہارا ساتھی ہے. اس لیے جب بھی قرآن پاک پڑھو, اللہ کی رضا کے لیے پڑھو اللہ سے, پھر یہ پڑھو کہ یہ ہمارے رب کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے. تو اللہ کا کلام بھی بڑا خوبصورت ہے, اللہ بھی بڑا خوبصورت ہے, اس سے محبت کرو. پھر دیکھو کہ اللہ دنیا اور آخرت میں کیسی سرخروئی عطا فرماتا ہے. حضرات گرامی, آج کا سبق اختتام تک پہنچا. انشاءاللہ آئندہ سبق میں آئندہ ہم نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.